person named Osama bin Laden. 21st सेंचुरी का सबसे बड़ी खबर, plane has crashed into the world. And by God, it was them. इस एक दिन ने पूरी दुनिया के मुसलमानों की जिंदगी हमेशा के लिए बदल दी, जिसमें एक तरफ दुनिया की सबसे बड़ी सुपर ताकत अमेरिका थी Either you are with us or you are with the terrorists. और दूसरी तरफ एक आदमी सऊदी बिलियनियर उसामा बिन लादेन, Admiration for what was then the world's most wanted terrorist, responsible for killing thousands. ये पहले दफा नहीं था कि किसी ने अमेरिका की इन दो ट्विन टावर को गिराने की कोशिश की हो, क्योंकि वो ट्विन टावर्स दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग्स में से थे और ये बिल्डिंग्स दुनिया की सबसे मशहूर बिल्डिंग्स थे, क्योंकि इन बिल्डिंग्स के अंदर और आसपास तकरीबन 500 हॉलीवुड मूवीज बनाई गई थी। तो जो भी इन बिल्डिंग्स को गिराना चाहता था उसे अच्छी तरह पता था कि जब न्यूयॉर्क में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की ये दो बिल्डिंग्स गिरेंगे तो ये आने वाली दुनिया की सबसे बड़ी न्यूज हुई, जिसे कि आज बुर्ज खलीफा को गिरा दे। आज से ठीक 24 साल पहले दुनिया की सिचुएशन ये थी कि सोवियत यूनियन टूट चुका था और चाइना इतनी ताकतवर नहीं थी जितनी आज है। तो अमेरिका दुनिया का वन एंड ओनली सुपर ताकत था, जिसके मुकाबले में दुनिया में कोई नहीं था। लेकिन अचानक एक आम सी दिन 11 सितंबर 2001 को 19 लोग अमेरिका की 4 बड़ी जहाजों को हाईजैक करने के लिए अलग अलग एयरपोर्ट्स पर पहुंच गए। अमेरिका की अब तक सारी रिपोर्ट्स देखकर ऐसा लगता है कि ये 19 लोग मुसलमान थे और उन सब का ताल्लुक सऊदी, लबनान, इजिप्ट एंड यूएई से था। हर जहाज के लिए 5 लोगों की टीम्स बनाई गई थी, जिसमें हर आदमी का अपना बहुत एक अहम रोल था और इस सब के लिए कई महीनों से ट्रेनिंग ले रहे। तो आखिर ये 4 जहाज अपने एयरपोर्ट से रवाना हुए और जैसे इन 4 जहाजों ने टेक ऑफ किया, इन लोगों ने प्लेन्स को हाईजैक करने का प्लान स्टार्ट किया और प्लेन के मुताबिक 15 मिनट हवा में रहने के बाद पहले प्लेन में प्लान के मुताबिक 5 हाईजैकर्स खड़े हुए और चूड़ियां और बॉस कटर के साथ पूरी प्लेन को बहुत तेजी से हाईजैक कर दिया और जहाज की दोनों पायलट्स को मारकर अपना बंदा मोहम्मद अता को पायलट्स की सीट पर बिठाया और जहाज के सारे पैसेंजर्स को पिछली साइड पर धकेल दिया। उन सबको क्लियर बता दिया गया कि अब जहाज के दोनों पायलट्स मर चुके हैं, तो ये जहाज सिर्फ हमारा बंदा मोहम्मद अता ही लैंड करा सकता है, जिससे सारे पैसेंजर्स चुप होकर खड़े हो गए। लेकिन हाईजैकर इस प्लेन को लैंड कराना चाहते ही नहीं थे। अब जब इस जहाज का पायलट मोहम्मद अता पैसेंजर्स को ये बात समझा रहा था तो इसने गलती से जहाज के एक और बटन दबा दिया। इसकी वजह से वो डायरेक्ट न्यूयॉर्क एयरपोर्ट की टावर के साथ कनेक्ट हो गया और उसने कहा, सब पुरसुकून हो जाओ, हम एयरपोर्ट की तरफ ही जा रहे हैं। Stay quiet and you'll be okay. We're turning to the airport. ये सुनकर न्यूयॉर्क एयरपोर्ट में कंफ्यूजन फैल गई और उन्होंने जल्दी से न्यूयॉर्क एयरपोर्ट की रनवे से सारे जहाजों को हटा दिया। रनवे को क्लियर कर दिया गया और इस जहाज का इंतजार करने लगे। इसके बाद फिर से मोहम्मद अता गलती से दोबारा एयरपोर्ट टावर के साथ कनेक्ट हुआ और उसने बोला, Nobody move, please. We're going back to the airport. Don't try to make any stupid moves. मतलब कोई इतनी खतरनाक मिशन में इतना रिलैक्स कैसे हो सकता है? Nobody move, please. खैर, ये जहाज बोस्टन से लॉस एंजलिस की तरफ जा रहा, जो काफी लंबा सफर है। तो मोहम्मद अता ने इस जहाज को 100 डिग्री एंगल पर 100 डिग्री टर्न दिया और न्यूयॉर्क की तरफ बढ़ गया। जैसे ही वो न्यूयॉर्क सिटी के करीब पहुंचा, अपने हाइट से नीचे आने लगा और साफ सबको लग रहा था कि ये जहाज इसलिए नीचे आ रहा है ताकि न्यूयॉर्क के एयरपोर्ट पर लैंड कर सके। इसलिए उधर एयरपोर्ट में भी ये देखकर सारे लोग इस जहाज का इंतजार करने लगे। लेकिन काफी वक्त गुजरने के बाद भी जहाज नहीं पहुंचा और एयरपोर्ट में सारे लोग कंफ्यूज हो गए कि आखिर ये जहाज कहाँ गया। तो आखिर किसी ने आकर उन्हें बताया, ये जहाज वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की बिल्डिंग से क्रैश कर चुका है। अब सिर्फ एयरपोर्ट वालों को ही पता कि असल में क्या हुआ है। लेकिन अमेरिका के मीडिया को इस बारे में कुछ पता नहीं था, इसलिए हर न्यूज चैनल ने इसे एक बहुत बड़ा एक्सीडेंट कहकर ब्रॉडकास्ट करना शुरू किया। इस सब के दौरान अमेरिका का प्रेसिडेंट बुश फ्लोरिडा में बच्चों के साथ स्कूल में मौजूद था। उनकी सिक्योरिटी ने आकर खामोशी से इस एक्सीडेंट के बारे में उसको बताया। उनका पहला रिएक्शन ये था कि ये कोई एक्सीडेंट होगा। पहले जहाज को टेक ऑफ करने के बाद सिर्फ 15 मिनट के बाद हाईजैक कर लिया गया था, लेकिन दूसरे जहाज को बिल्कुल पहले जहाज की तरह ही 30 मिनट बाद हाईजैक किया गया और जहाज को हाईजैक करने के लिए टाइम भी पहले से प्लान थी। मतलब जो भी ना हम लोग के पीछे था कि दूसरे जहाज को क्रैश होता हुआ पूरा दुनिया देख सके। मरवान, जिसका उम्र सिर्फ 23 साल थी, अपने साथियों के साथ दूसरी प्लेन को हाईजैक कर दिया। अपने साथियों के साथ दूसरी प्लेन को हाईजैक करके पायलट की सीट पर बैठ गया और फिर प्लेन को लॉस एंजलिस की बजाय न्यूयॉर्क की तरफ मोड़ दिया। अब जब पूरी दुनिया की न्यूज चैनल्स अपने नॉर्मल प्रोग्राम छोड़कर पहले जहाज की क्रैश को दिखा रहे थे और उसे एक बड़ा एक्सीडेंट कह रहे थे, उसी वक्त दूसरा जहाज फुल स्पीड आकर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की दूसरी टावर के साथ कोलैप्स कर गए।
By this time, US President George Bush has जिसे देखकर पहले तो लोग कंफ्यूज हो गए, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों को समझ आ गया कि ये सब कोई एक्सीडेंट नहीं, एक अटैक था। The U.S. was under attack. फिर अमेरिकन प्रेसिडेंट की सिक्योरिटी ने आकर उनकी काम में दोबारा ये बात बताया और कहा मिस्टर प्रेसिडेंट अमेरिका इज अंडर अटैक। उसके बाद अमेरिकन आर्मी फुल हाई अलर्ट हो गई और मुल्क की सारी जहाजों को लैंड करने का हुक्म दिया, लेकिन अभी भी 2 जहाज ऐसी थी जिन्हें हाईजैक कर लिया गया था और किसी को पता नहीं था कि इन दोनों जहाजों का अगला टारगेट कौन सा होगा। तीसरा जहाज जिसे सऊदी सिटीजन हनी हंजूर उड़ा रहा था, उसने जहाज को न्यूयॉर्क की तरफ टर्न करने की बजाय अमेरिका की कैपिटल वाशिंगटन की तरफ मोड़ दिया और जैसे ही वो वाशिंगटन के करीब पहुंचा, वो अपने जहाज को बहुत ही नीचे ले आया और जहाज की स्पीड फुल बढ़ाई। ये जहाज बहुत तेजी से दुनिया की सबसे इम्पोर्टेंट बिल्डिंग्स में से एक पेंटागन की तरफ बढ़ रहा था और दुनिया की नंबर 1 इंटेलिजेंस एजेंसी CIA का हेडक्वार्टर वहां मौजूद था। इस जहाज के पेंटागन पर क्रैश होने के बाद पूरी दुनिया की न्यूज़, पूरी दुनिया ने वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के अलावा पेंटागन के क्लिप्स भी दिखाना शुरू कर दी, लेकिन अभी भी एक जहाज मिसिंग था। जब US आर्मी ने इस जहाज की डायरेक्शन चेक की तो उन्होंने देखा कि ये जहाज भी वाशिंगटन की तरफ बढ़ रहा है। हो सकता है कि अमेरिका के पार्लियामेंट कैपिटल को टारगेट करे, तो मजबूरन इस जहाज को गिराने के लिए अमेरिका के वाइस प्रेसिडेंट के ऑर्डर पर 2 फाइटर जेट्स फुल स्पीड रवाना किया गया और इन 2 जेट्स को ये ऑर्डर दिया गया था कि इस जहाज को हर हाल में गिराना लाजमी है, चाहे सारे पैसेंजर मर भी जाए। 3 जहाज तो बिल्कुल प्लान के मुताबिक अपने टारगेट तक पहुंच गए, लेकिन चौथा जहाज जिसे जर्राह चला रहा था अपने टारगेट कैपिटल तक कभी पहुंच नहीं सके, क्योंकि जब ये जहाज हाईजैक किया गया था तब तक वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर अटैक हो चुका था। जर्राह ने दोबारा सारे पैसेंजर को बता दिया उसी तरह कि सब आराम से बैठ जाओ, हम एयरपोर्ट की तरफ ही जा रहे हैं। लेकिन जब पैसेंजर्स में से एक ने जहाज की फोन से अपने वाइफ के साथ राब्ता किया तो उसकी वाइफ ने उसे बताया कि ये हाईजैकर झूठ बोल रहे हैं और ये एयरपोर्ट नहीं जा रहे, बल्कि ये एक सुसाइड मिशन है। इस बंदे ने जाकर बाकी सब पैसेंजर्स को भी बताया कि मानना तो वैसे भी है, लेकिन इससे पहले कि ये हाईजैकर्स इस प्लेन को किसी बिल्डिंग्स पर क्रैश करें, हम खुद ही इस जहाज को गिरा देते हैं, जिस पर इन सारे पैसेंजर्स ने मिलकर हाईजैकर्स पर हमला कर दिया। ये देखकर जायद जर्राह ने प्लेन को ऊपर नीचे साइड टू साइड हिलाना शुरू कर दिया, लेकिन बहुत कोशिश करने के बावजूद भी पैसेंजर्स आखिरकार जहाज के कॉकपिट की दरवाजे तक पहुंच गए और वो जैसे ही जहाज के दरवाजे को तोड़ने वाले थे तो इस प्लेन की पायलट जायद जर्राह ने जहाज की स्पीड फुल बढ़ा दी और जहाज का मुंह जमीन की तरफ कर दिया। इस तरह ये चौथा और आखिरी जहाज तबाह हो गया। With a cascade of sparks and fire, and now this. अब पूरी दुनिया की न्यूज चैनल्स पर चौथा जहाज दिखने लगा और अचानक सिर्फ 1 घंटे बाद न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की साउथ टावर कोलैप्स हो गया। इस हमले में तकरीबन 1000 लोग मारे गए और इसकी कुछ ही देर बाद दूसरा टावर भी कोलैप्स कर गया, इसमें भी तकरीबन 1600 लोग मारे गए। ओवरऑल 9/11 की 4 हमलों में तकरीबन 3000 लोग मारे गए, जिनमें से 200 लोग तो सिर्फ ऐसे थे जिन्होंने बिल्डिंग्स में लगी आग की वजह से वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की टॉप फ्लोर से छलांग लगाकर अपनी जान दे दी। लेकिन इन हमलों के कुछ ही दिन बाद मोहम्मद अता, जो इस सारे प्लान का लीडर था, उसके वालिद का एक इंटरव्यू सामने आ गया जिसमें उसने ये सब मानने से इनकार कर दिया और सारे इल्जाम इस्राएल की इंटेलिजेंस एजेंसी मुसाद पर डाले يحدث هذا الموضوع إلا الموساد और कहा कि इस्लाम में ऐसे किसी अटैक की इजाजत है ही नहीं और उस 3rd और 4th प्लान की अमेरिका की रिपोर्ट्स मानने से इनकार कर दिया। तो ये आम गरीब लोग नहीं थे, बल्कि ये अटैकर्स बहुत ही वेल ऑफ रीच फैमिली से थे। 9/11 का ये अटैक इतना बड़ा था कि इस अटैक के 100 दिन बाद तक न्यूयॉर्क में हर तरफ धूल मैली हुई थी और इन तबाह हुई बिल्डिंग्स की बेलकाब को साफ करने के लिए भी ऑलमोस्ट $1 बिलियन लगे थे। लेकिन फिर भी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की गिरने से अमेरिका को इतना नुकसान नहीं हुआ। असल नुकसान इन बिल्डिंग से थोड़ी देरी पर एक दूसरी बिल्डिंग में हुआ और वो बिल्डिंग थी न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज। Markets got absolutely hammered as the इन हमलों के बाद अमेरिका की स्टॉक मार्केट में पैनिक फैल गई और अमेरिका की स्टॉक एक्सचेंज क्रैश करने लगा और ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज की स्टॉक्स गिरने लगे और कहा जाता है कि इन हमलों से अमेरिका को $1.4 ट्रिलियन नुकसान हुआ। अमेरिका की जीडीपी इससे पहले 4 या 5% पर ग्रो कर रहा था। 2001 के हमलों के बाद 1% से भी नीचे आ गए। लेकिन जब स्टॉक एक्सचेंज में सारी कंपनीज की स्टॉक्स नीचे जा रहे थे तो कुछ कंपनीज दरमियान में ऐसे भी थे जिन्हें इन हमलों से नुकसान के बजाय बहुत ज्यादा प्रॉफिट हुआ और उन कंपनीज के शेयर्स ऊपर जाने लगे। ये कंपनीज थी वॉर कंपनी, गन बनाने वाली कंपनीज, फाइटर जेट और टैंक बनाने वाली कंपनीज। अमेरिका के ऑलमोस्ट सारे इन्वेस्टर अपने पैसे इन कंपनीज में इन्वेस्ट करने लगे और ये लोग ऐसे क्यों कर रहे थे? क्योंकि सब
سب کو پتا تھا کہ امریکہ اب 9/11 کی بدلہ لینے میں ایک بہت بڑا جنگ شروع کرے گا. اسی وجہ سے پوری دنیا غور سے امریکن پریزیڈنٹ کی طرف دیکھ رہے تھے کہ آخر کس نے اور کیوں دنیا کی اتنی بڑی سپر طاقت کے ساتھ ایسا کیا ہے, اور اس پر پورا امریکہ غصہ تھا. ان حملوں کے کچھ دن بعد بش آخرکار پبلک کے سامنے آیا اور سب کو بتایا کہ ان حملوں کے پیچھے کوئی ملک یا گورنمنٹ نہیں بلکہ یہ ایک ٹیررسٹ اٹیک تھا, اور اس اٹیک کے پیچھے صرف ایک آرگنائزیشن تھی, القاعدہ, جس کا لیڈر اسامہ بن لادن تھا. A person named Osama bin Laden are linked to many other organizations in different countries. States. Al-Qaeda released the video after driving. جو اس وقت افغانستان میں بیٹھا تھا. اب جب پوری دنیا اسامہ بن لادن کو ان حملوں کے لیے بلیم کر رہے تھے تو اسامہ بن لادن آگے آ کر الجزیرہ کو انٹرویو دے کر کہا کہ میرے ان حملوں سے کوئی تعلق نہیں, لیکن انہوں نے باقی بیان ایسے دیا جن کی وجہ سے پوری دنیا کے لوگ کنفیوز تھے کہ اس نے کیا ہے یا نہیں. ان حملوں کی بات صرف اسامہ بن لادن نہیں بلکہ پوری دنیا کے مسلمان اور اسکالرز سامنے آئے اور ان حملوں کی سخت مخالفت کی, کیونکہ اگر کسی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں پڑھا ہو تو اسے پتا ہوگا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جنگ سے پہلے مسلمانوں کو یہ عرض دیتے تھے کہ جنگ کے دوران بھی کسی بوڑھی, کسی عورت, بچے اور حتیٰ کہ درخت کو بھی نہیں مارنا. مطلب اتنا سافٹ سپوکن اور ہمیشہ معاف کرنے والے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ریلیجن کے نام پر یعنی اسلام پر کوئی کیسے ایسے کر سکتا تھا. اس لیے ان حملوں کے بعد آرگنائزیشن آف اسلام کوآپریشن, مسلمانوں کی سب سے بڑی آرگنائزیشن نے بھی 9/11 کی ان حملوں کی مخالفت کی, اور ان کے علاوہ مکہ کے گرینڈ مفتی نے بیان دیا کہ یہ حملہ اسلام کے خلاف ہے, اور حتیٰ کہ امریکہ کے دشمن سمجھے جانے والے آیت اللہ خامنہ نے بھی یہ بیان دیا کہ ان حملوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں. لیکن اس سب کی بات بھی اسلام کی امیج ویسٹرن کنٹریز میں بہت خراب ہونے لگی, اور ویسٹرن کنٹریز میں بہت سارے مسلمانوں کو نوکری سے نکال دیا گیا اور کچھ مسلمانوں کو جان سے بھی مارا گیا. لیکن ان سب چیزوں کے بعد بھی پوری دنیا کے مسلمانوں کا یہ سینس تھا کہ یہ حملہ چاہے جس نے نہیں کیا ہم اس سب کے خلاف ہیں. اب اسامہ بن لادن کی انکار کرنے کے بعد بھی امریکہ نے سارا بلیم, الزام اسامہ بن لادن پر ہی ڈال دیا. امریکہ نے افغانستان کی گورنمنٹ طالبان کو آخری تنبیہ دی کہ القاعدہ کی تمام لیڈرز انکلوڈنگ اسامہ بن لادن سب کو میرے حوالے کیا جائے. لیکن افغانستان نے ایسا نہیں کیا, کیونکہ افغانستان سے کچھ ہی سال پہلے سوویت یونین 10 سال کا جنگ ہار چکا تھا, اور اسامہ بن لادن نے اس جنگ میں افغانستان کا ساتھ دیا, اور اسامہ بن لادن نے اس جنگ میں افغان مجاہدین کی مدد کے لیے بہت بڑا رول پلے کیا تھا, جس کی وجہ سے طالبان گورنمنٹ کا لیڈر ملا محمد عمر تھا. ملا محمد عمر اسامہ بن لادن کی بہت ریسپیکٹ کرتا تھا. طالبان نے امریکہ کی گورنمنٹ سے کہا کہ آپ جس پر بلیم لگا رہے ہو, الزام لگا رہے ہو, وہ بندہ مان ہی نہیں رہا کہ اس نے یہ سب کیا, آپ ہمیں پروف دیجئے, ہم خود اسے سزا دیں گے, اور بغیر پروف کی ہم اپنے گیسٹ کو, اپنے مہمان کو کسی کے حوالے نہیں کرتے. لیکن امریکہ نے ان کی یہ آفر نہیں مانی اور کہا دیکھو میں سپر پاور ہوں اور تم ایک عام غریب ملک ہو, مجھے تمہیں ثبوت دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, یہ بندہ میرے حوالے کرو ورنہ ہم طالبان پر اٹیک کر کے طالبان کو ختم کر دیں گے. کیونکہ امریکہ کی جنرل نے پہلے ہی ریسرچ کر لی تھی کہ طالبان ہمارے سامنے صرف کچھ ہی ہفتوں کے لیے کھڑے ہو سکتے ہیں, اس کے بعد ہم انہیں ختم کر دیں گے. لیکن طالبان پختون انہوں نے آف کورس ان کی بات نہیں مانی, تو امریکہ نے افغانستان پر حملے کی پلاننگ شروع کر دی. اس جنگ کو روکنے کے لیے طالبان نے ایک اور آخری کوشش بھی کی اور امریکہ سے کہا کہ ہم اسامہ بن لادن کو ایک تھرڈ کنٹری کے حوالے کر دیتے ہیں جو نہ آپ کی سنتا ہو نہ ہماری, اور وہ انڈیپینڈنٹلی فیصلہ کرے. لیکن امریکہ اپنی طاقت کی فل نشے میں تھا اور انہوں نے افغانستان کی یہ آفر نہیں مانی, اور 9/11 کے ایک مہینے بعد امریکہ نے افغانستان پر حملہ کر دیا. جارج بش نے اس جنگ کو ایک صلیبی جنگ کہا اور اس کا نام رکھا وار آن ٹیرر. This crusade, this war on terrorism, اس کے بعد جارج بش نے اپنے فوج کو, اپنے آرمی کو افغانستان بھیجنا شروع کر دیا, اور افغانستان کے اندر جو افغان طالبان کے خلاف تھا وہ سب سے طاقتور افغان تھا, احمد شاہ مسعود. امریکہ نے اس کی آرمی کو فل سپورٹ کیا اور بالکل امریکہ کی پلان کے مطابق طالبان کو نکال کر پوری افغانستان کو فتح کر لیا. لیکن یہ سب کرنے کے دوران امریکہ کے راستے میں ایک بہت بڑا رکاوٹ تھا, میڈیا, اور اسپیشلی الجزیرہ, کیونکہ پوری دنیا کی میڈیا اب تک صرف امریکہ کی سائڈ دکھا رہا تھا. لیکن الجزیرہ ایک ایسا چینل تھا جو دونوں سائڈ کو دکھا رہا تھا. الجزیرہ نے اپنے ٹی وی پر ایسے واقعات دکھائے جن میں امریکن جیٹ صرف طالبان کو نہیں سویلینز کو بھی ٹارگٹ کر رہے, جس سے اب تک باقی سارے چینل
طاقت نہیں دکھا رہے تھے تو اس پر امریکہ کی فوج کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے افغانستان پر حملے کی صرف 4 ہفتوں بعد کابل میں الجزیرہ کی ہیڈ کوارٹر کو اپنے ایک اٹیک سے اڑا دیا تاکہ الجزیرہ باہر رپورٹنگ نہ کر سکے اور حتیٰ ان کی کیمرامین کو دنیا کی سب سے خطرناک جیل میں بھیج دیا گیا تاکہ ان سب چیزوں سے الجزیرہ کا منہ بند ہو جائے. امریکن جنرلز کی پلاننگ بالکل صحیح کیونکہ 9/11 کی صرف 3 مہینے بعد طالبان کی گورنمنٹ افغانستان میں ختم ہو گئی جس کی بات افغانستان کا کوئی بھی لیڈر نہیں رہا. اس لیے امریکہ نے افغانستان کے لیے ایک نیا لیڈر ڈھونڈنا شروع کیا اور جرمنی میں ایک بڑی کانفرنس کری جس میں انہوں نے کچھ افغان لیڈرز کو بھی بلایا اور ان سب کو بٹھا کر جرمنی سے افغانستان کے لیے ایک نیا لیڈر چنا گیا. حمید جو بالکل طالبان کے اپوزٹ تھا, ایک ایسا آدمی جو لگتا تھا کہ ان کی عوام سپورٹ کم ہے اور CIA کا فیورٹ تھا. حمید کو امریکہ نے افغانستان کا نیا پریزیڈنٹ بنایا اور اس کی حکومت مضبوط کرنے کے لیے ایک نئی فوج ٹرین کی اور ایک نیا گورنمنٹ بنایا. دوسری گورنمنٹ کو نکالنا اور اپنی پسند کا گورنمنٹ بٹھانا امریکہ کا پرانا بزنس ہے, لیکن اگر افغانستان کی ہسٹری کو دیکھا جائے تو انہوں نے کبھی بھی باہر سے کسی لیڈر کو ایکسپٹ نہیں کیا اور اوپر سے حمید کی گورنمنٹ اتنی کرپٹڈ تھی کہ افغان لوگ اسے ایکسپٹ کر بھی نہیں سکتے. اسی طرح سب کچھ چل رہا تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ طالبان یہ جنگ ہار چکے ہیں. لیکن 2 سال بعد 2003 میں جب امریکہ کا فوکس افغانستان سے ہٹ گیا تو طالبان نے آہستہ آہستہ ملا عمر کی لیڈرشپ میں دوبارہ ری گروپ کرنا شروع کیا اور امریکن فورسز پر چھوٹے چھوٹے حملے کرنے لگے. صدام حسین کی حکومت تو عراق میں ختم ہو گیا, لیکن اس جنگ میں امریکہ نے اتنی بڑی غلطی کی تھی جسے چھپانا امپاسبل تھا. جب بش عراق میں وزٹ کرنے گئے تو وہاں ان کو جوتی بھی مارے گئے. اس سے امریکہ کی عراق میں ہی نہیں بلکہ افغانستان میں بھی امیج خراب ہو گئی اور طالبان دوبارہ مضبوط ہونے لگے. اس کے علاوہ طالبان کی مضبوطی کا ریزن ایک یہ بھی تھا کہ افغانستان بہت ہی قبائلی سوسائٹی ہے اور جب بھی امریکن فوج کسی ایک افغان کو مارتا تھا تو اس کا سارا خاندان اور قبیلہ طالبان کے ساتھ مل جاتا تھا. تو اسی طرح افغانوں کو مارنے سے طالبان کمزور ہونے کی بجائے اور اسٹرانگ ہوتے گئے اور ان کے نمبر پہلے سے بہت زیادہ ہو گئے. اب ہم نے کہا اس سے پہلے اسامہ بن لادن نے 9/11 کے حملے میں انوالو ہونے سے انکار کیا, لیکن 2004 کے US الیکشن سے پہلے اسامہ بن لادن کی ایک ویڈیو سامنے آ گئی جس میں اس نے امریکن کو مخاطب کر کے 9/11 کی پوری ذمہ داری ایکسپٹ کی اور اس ویڈیو میں اسامہ نے 19 لوگوں کے لیے دعا بھی کی جنہوں نے 9/11 کیا تھا اور امریکہ کو ایک وارننگ ملی تھی کہ وہ دوبارہ بھی ایسے کر سکتا ہے. مطلب اسامہ بن لادن نے 9/11 کی 3 سال بعد اس کی پوری ذمہ داری اٹھائی. اس سپیچ کے بعد بش دوبارہ امریکہ کی پالیٹکس میں مضبوط ہو گیا اور کچھ ہی عرصے بعد الیکشن جیت گیا اور الیکشن جیتنے کے بعد اس نے دوبارہ اپنی فوج کو افغانستان میں اسامہ بن لادن کے پیچھے بھیج, لیکن پھر بھی اگلے 4 سال تک نہ اسامہ مل سکا اور نہ افغانستان پوری طرح فتح ہو سکا اور نہ طالبان ختم ہو سکے. افغانستان کی یہ جنگ جو صرف کچھ ہی ہفتوں کے لیے تھی 9/11 کی بات 10 سال تک جاری رہی اور بش کی بات امریکہ کا نیا پریزیڈنٹ بھی آ چکا تھا اوباما. اس جنگ کو اپنے وعدوں کے مطابق کم کرنے کے بجائے اور بھی زیادہ بڑھا دیا اور بھی زیادہ امریکن فورسز افغانستان میں بھیج دی جس سے وہاں امریکن فورس کی تعداد 1 لاکھ سے بھی زیادہ ہو گئی. اور اسی حکومت میں اخیر 9/11 کی 10 سال بعد 2011 میں امریکہ کو ایک ٹارگٹ ملا اسامہ بن لادن کے بارے میں جو افغانستان میں نہیں بلکہ پاکستان میں چھپا ہوا تھا. امریکہ اور پاکستان کا کہنا تھا کہ اسامہ بن لادن اپنے 3 بیویوں اور بچوں اینڈ گرینڈ چلڈرن کے ساتھ کچھ سالوں سے پاکستان کے شہر ایبٹ آباد میں رہتا تھا جہاں امریکہ نے خود آپریشن کر کے اسے ڈھونڈا اور پھر اسے مار دیا. امریکن آرمی کے مطابق انہوں نے اسامہ بن لادن کی باڈی کو سمندر میں پھینک دیا اور اس لیے پھینک دیا تاکہ کوئی آگے جا کر اس کی قبر پر ایک بہت بڑا مزار نہ بنا دے. CIA نے اسامہ بن لادن کی لاش کی پکچرز USA پریزیڈنٹ اوباما کو بھیج دی, لیکن انہوں نے انہیں ریلیز کرنے سے انکار کر دیا. The United States has conducted an operation that killed Osama bin Laden, the leader of Al-Qaeda. اسامہ بن لادن کی جو فیملی ایبٹ آباد میں بچ گئی تھی وہ پہلے تو 2 سال پاکستان کی قید میں رہا جس کے بعد ان کو واپس ان کے ملکوں میں بھیج دیا گیا اور آج وہ سب خاموشی سے سعودی اور یمن میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں, لیکن کسی کو نہیں پتا کہ ان کی ایگزیکٹ لوکیشن کیا ہے. اسامہ بن لادن کے وفات کے بعد ان کی گھر سے بہت سارے پرسنل ڈاکومنٹس بھی ملے جن میں ان کی کچھ ریکارڈنگز اور ان کی بچوں کے لیے کچھ ویڈیو گیمز بھی شامل تھے. ان ڈاکومنٹس کو دیکھ کر یہ بھی لگتا ہے کہ اسامہ بن لادن کو پہلے سے پتا تھا کہ ایک دن اسے اسی طرح اچانک مارا جائے گا, اسی لیے ان ڈاکومنٹس میں سے ایک میں اس کی آخری وصیت بھی ملی تھی
جس میں وہ لکھتا ہے کہ میرے پاس ابھی $40 ملین پڑے ہیں اور میری بات ان $40 ملین سے صرف تھوڑا سا حصہ میری فیملی کو دیا جائے اور باقی سب القاعدہ کو دیا جائے. اب جب اسامہ بن لادن کو مار دیا گیا تھا اور امریکہ جس کام کے لیے افغانستان آیا تھا وہ پورا ہو چکا تھا, تو چاہے یہ تھا کہ وہ افغانستان کو چھوڑ کر واپس چلے جائے, اور انہوں نے ایسا نہیں کیا اور اگلے 10 سال تک افغانستان میں رہے, کیونکہ اب اسامہ بن لادن تو اب کوئی مسئلہ نہیں تھا. لیکن اب دنیا بالکل چینج ہو چکی تھی اور افغانستان کے بہت ہی قریب ایک نیا سپر طاقت چائنا بننے والا تھا, اور چائنا کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے امریکہ کو یہاں پر بیٹھنا لازمی تھا. اس کے علاوہ اسامہ بن لادن کے کچھ ہی عرصہ پہلے امریکہ کے ایک انسٹیٹیوٹ نے افغانستان میں ریسرچ کی اور انہیں پتا چلا کہ افغانستان کی زمین کے نیچے جو منرلز پائے جاتے ہیں وہ دنیا کی سب سے قیمتی اور ریئر منرلز میں سے ایک ہے, جس میں سب سے امپورٹنٹ میٹیریل ہے لیتھیم, جس سے دنیا کی آلموسٹ سارے بیٹریز بنتے ہیں. اب اگر امریکہ افغانستان کو چھوڑ کر چلا جائے تو چائنا بہت ہی آسانی سے ان منرلز تک پہنچ سکتا تھا. اسی لیے اگلی 10 سال تک افغانستان میں امریکہ بیٹھا رہا, لیکن پھر بھی امریکہ کی اتنی بڑی طاقت اور اتنی بڑی فوج کے باوجود طالبان کا مقابلہ نہ کر سکا, اور آخر مجبوراً 20 سال کی جنگ کے بعد امریکہ کا نیا پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے طالبان گورنمنٹ کے ساتھ ڈیل کر لی. We're having very good discussions with اور افغانستان سے آہستہ آہستہ اپنی فوج نکالنے لگا, اور 20 سال کی ٹریننگ کے باوجود بھی افغانستان کی فوج کچھ دنوں کے لیے بھی طالبان کے سامنے کھڑے نہ ہو سکا. جو فوج امریکہ نے افغانستان کی گورنمنٹ کو مضبوط کرنے کے لیے ٹرین کیا تھا, اور امریکہ کے جانے کے کچھ دنوں بعد طالبان بغیر کسی لڑائی کی 20 سال بعد دوبارہ اپنے کیپٹل کابل میں داخل ہو گئے. افغانستان کی اس جنگ کو امریکہ کی سب سے بڑی ناکامی سمجھا جاتا ہے, کیونکہ 20 سال لڑنے کے باوجود بھی امریکہ نے طالبان کو کمزور کرنے کی بجائے اور زیادہ اسٹرانگ بنا دیا, اور اس جنگ کے بعد افغانستان کو دوبارہ اس کا ٹائٹل مل گیا, دی گریو یارڈ آف امپائر. 9/11 میں 3000 امریکنز کو مارنے کے بعد جو پوری دنیا میں وار آن ٹیرر شروع ہوئی, اس میں ابھی تک تقریباً 4.6 ملین لوگ مارے گئے ہیں, 4 کروڑ لوگ اپنے گھروں سے ڈسپلیسڈ ہو گئے. اور اگر اس وار آن ٹیرر کی کاسٹ دیکھا جائے تو صرف ڈائریکٹلی $2 ٹریلین خرچ ہوئے ہیں, اور براؤن یونیورسٹی کی اسٹیمیٹس کے مطابق وار آن ٹیرر پر امریکہ کے $8 ٹریلین جا چکے ہیں. اس وار آن ٹیرر سے امریکہ کے عوام کو بھی نقصان ہوا ہے اور افغانستان کے عوام کو بھی, اور وائرس صرف اور صرف ویپنز بنانے والی کمپنیز کو ہوا ہے. فار ایگزامپل لوکہیڈ کمپنی کی CEO جو اس جنگ سے پہلے ہر سال 3 ملین کماتا تھا, لیکن اس جنگ کے دوران اس کی انکم 3 ملین سے $30 ملین تک پہنچ گئے, مطلب کچھ ہی سالوں میں 10 ٹائمز انکم بڑھ گئی. This crusade, this war on terrorism, اور آج بھی یہ سب چل رہا ہے.